अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूँ आरज़ू काज़मी और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमारे साथ हैं जी वसीम अल्ताफ साहब। बहुत शुक्रिया सर कि आज आप आए। थैंक यू सो मच। थैंक यू जी। सर आज सुबह सुबह ही वैसे खैर पहली बार नहीं है, लेकिन एक बार फिर हमने देखा कि बलूचिस्तान में लोगों को उनके आईडी कार्ड देखकर मारा गया। तकरीबन 23 लोग जो हैं वो मूसा खेल में मारे गए हैं। इसके अलावा कल्लात में भी 10 लोगों को मारा गया है। वो खैर पुलिस के और उसके है रेंजर्स के लोग हैं जो 10 मारे गए हैं। लेकिन जो उससे पहले मूसा खेल के लोग हैं वो आम शहरी थे। वो शायद वहां मजदूरी करने गए थे। उनका कोई इससे लेना देना नहीं कि वहां पे क्या चल रहा है, लेकिन बहरहाल उनका आईडी कार्ड देखकर और वो जब पता लगा कि वो पंजाबी हैं तो उनको मार दिया गया। क्या हो रहा है ये आपके ख्याल से? क्यों ये चीजें बढ़ती जा रही हैं और कंट्रोल में नहीं आ रही हैं? और आज जो है वो अकबर खान बुख्ती साहब, नवाब अकबर खान बुख्ती साहब की बरसी भी है। 18 साल हो गए। देखिए, बिल्कुल आप सही कह रही हैं। ये सब कुछ जाहिर करता है कि लॉ एंड ऑर्डर का कंप्लीट ब्रेकडाउन हो चुका है। आप ये देखिए कि जुमे को, ये जो अभी जुमा गुजरा है, इसमें रहीम यार खान के पास जो आगे कच्चे का इलाका है कश्मोर के करीब, यानी दरियाए सिंध के लेफ्ट और राइट बैंक पे, और ये यहाँ से शुरू होता है कश्मोर के पास से, और फिर ये नीचे लाड़काना और उससे भी आगे तक जाता है। यहाँ पे 12 पुलिस वालों को घात लगा के डाकुओं ने मार दिया। ये अभी जुमे की बात है। काफी जख्मी भी हुए, 6-7 जख्मी हुए। और अब इसमें जो पुलिस वाले हैं उनके पास ना तो जदीद असला था जो कि डाकुओं के पास था, ना उनके पास नाइट विजन इक्विपमेंट था पुलिस वालों के पास जो कि डाकुओं के पास था। रॉकेट लॉन्चर्स थे उनके पास, डाकुओं के पास, वो इनके पास नहीं थे। तो एक तो ये वाकया हुआ। उसके बाद फिर आप ये देखिए कि इसके बाद फिर हज़रत इमाम हुसैन का जो चहलम था कराची में, वहाँ एक जुलूस पे अटैक किया गया और 2 अफराद को वहाँ पे मार दिया गया। काफ़ी सारे ज़ख्मी भी हुए वहाँ पे। और फिर उसके बाद ये जो मूसा खेल का वाकया आपने बताया है कि इसमें ये लोग जा रहे थे बसों में बलूचिस्तान। बसों को रोका गया, उनको नीचे उतारा गया, उनके आईडी कार्ड्स चेक किए गए और जो पंजाबी थे उन सबको वहीं पे गोलियों से भून दिया गया। ये हुआ। फिर दर्रा बोलान में एक ब्रिज है और रेलवे की पटड़ी गुजरती है उसके ऊपर से। ये मच और कोलपुर के दरमियान है। इस ब्रिज को भी उड़ा दिया गया है। और अब इस वक्त जिस वक्त हम ये बात कर रहे हैं, जितनी भी रेलवे एक ट्रैफिक है जो कि कराची से कोयटा, कोयटा से कराची, कोयटा से पंजाब, पंजाब से कोयटा, वो सारी मुअत्तल हुई हुई है। ब्रिज उड़ा दिया गया है। फिर 10 अफराद को ये अभी कल्लात में लेवीज का वो कैंप था वहां पे कत्ल कर दिया गया। फिर मस्तूंग में एक थाना है लेवीज का, उस पे अटैक करके तो वहाँ सारा उसको तबाह कर दिया गया। गाड़ियां जला दी गईं और लाश भी मिली वहां से। तो ये सारा कुछ जाहिर कर रहा है कि यानी मुकम्मल ब्रेकडाउन हो चुका है लॉ एंड ऑर्डर का, और जो रियासत है वो मुकम्मल तौर पे नाकाम हो चुकी है इसमें। तो जैसे आपने जिक्र किया कि नवाब अकबर बुगटी की वो एक बरसी है, तो उस मौके पे ये बड़ा सिग्निफिकेंट है कि उसके करीब ये सारे वाकयात हुए। तो गालिबन वो जो लोग हैं बीएलए के या जो अलहदगी पसंद है, वो कोई मैसेज देना चाह रहे हैं रियासत को इस खास मौके पे। जबकि रियासत जो है वो इस वक्त अपनी जो बुनियादी जिम्मेदारी है कि इस मुल्क के अवाम को प्रोटेक्शन फराहम करे, हिफाजत करे उनकी, उसमें मुकम्मल तौर पे नाकाम हो चुकी है। और लोग जो हैं वो इस वक्त शदीद एक अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं। और ये रैम्पेंट है, ये
بلوچستان دیکھ لیں آپ، سندھ دیکھ لیں، پنجاب دیکھ لیں. اب رحیم یار خان تو پنجاب میں آتا ہے. ایون کے پی دیکھ لیں، وہاں بھی صورتحال اس وقت خاصی تشویشناک ہے. میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی سر آپ سے کہ ان سب چیزوں کا ذمہ دار کون ہے؟ ویسے تو ریاست ہمیشہ ہی بچپن سے دیکھتے آئے ہیں کہ کوئی بات ہوتی ہے پاکستان میں تو کہہ دیا جاتا ہے جی اس میں بھارت کا ہاتھ ہے، یا کسی اور ملک کا ہاتھ بتا دیا جاتا ہے، زیادہ تر خیر بھارت کا ہی بتاتے ہیں. اس میں یہ کیا کریں گے، یا آخر کس کو ذمہ دار ٹھہرائیں گے، اور آپ کے خیال سے کون ذمہ دار ہے؟ دیکھیے، کچھ جو مجھے ابھی کچھ وائبس مل رہی ہیں نا، وہ یہ جو ابھی ڈاکوں والا واقعہ ہوا ہے تو وہ پنجاب گورنمنٹ سندھ گورنمنٹ پہ ڈالنا چاہ رہی ہے، اور کچھ وہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں جی کہ وہاں پہ جو وڈیرے ہیں ان کی سرپرستی حاصل ہے ان لوگوں کو، کچھ سیاستدانوں کی سرپرستی حاصل ہے اور یہ سب کچھ کر رہے ہیں. اور اسی طرح بلوچستان میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کی ذمہ داری بھی یہ بیرونی طاقتوں پہ ڈال دیتے ہیں. کے پی میں جو ہوتا ہے وہ بھی بیرونی طاقتوں پہ ڈال دیتے ہیں. پنجاب میں کچھ ہو تو وہ بھی. لیکن اب یہ چورن بک نہیں رہا. ہم فرض کر لیتے ہیں کہ ٹھیک ہے بیرونی طاقتیں ہی ملوث ہیں اس میں، تو بیرونی طاقتوں کی جو سازشیں ہیں ان سے بچانا کس کا کام ہے؟ ملک کا دفاع کرنا کس کا کام ہے؟ عوام کو ایک محفوظ ماحول فراہم کرنا کس کا کام ہے؟ دہشت گردی سے بچانا کس کا کام ہے؟ تو یہ تو آپ کی ذمہ داری ہے، ریاست کی ذمہ داری ہے. جو اس وقت ریاست کے ٹھیکیدار ہیں، جو یہاں بیٹھ کے بڑے بڑے بھاشن دیتے ہیں لوگوں کو مختلف قسم کی وہ نصیحتیں کرتے ہیں، کام تو انہی کا ہے نا. یہ اسی چیز کی وہ تنخواہ لیتے ہیں، اسی چیز کی بنیاد پہ وہ بڑی بڑی پرکس اور پریولیجز انجوائے کرتے ہیں. لیکن یہاں پہ اب ہو یہ رہا ہے کہ ریاست جو ہے وہ آرگنائزڈ انداز میں کام نہیں کر رہی. اس وقت جو سسٹمز ہیں وہ بریک ڈاؤن ہو چکے ہیں، اور ہر بندہ جو ہے وہ اس وقت اپنے بارے میں سوچ رہا ہے کہ یار میں نے اپنا سروائیول کیسے کرنا ہے. تو جو ریاست کے ذمہ دار افراد ہیں بنیادی طور پہ تو انہی کی ذمہ داری ہے نا یہ کہ وہ پروٹیکشن فراہم کریں عوام کو. یہ بات کہ جی یہ غیر ملکی طاقتیں کر رہی ہیں اس کو کوئی بھی بائے نہیں کر رہا. یہ اب پرانا ہو گیا چورن. یہ ان کی اپنی ذمہ داری ہے، یہ جو ریاست سر یہ جو پاکستان کی ذمہ داری ہے. جی سر یہ جتنے آپریشن لانچ کرنے کی بات کرتے رہتے ہیں کہ جی ہم یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، یہ سب کچھ کر کے اور پیسہ بھی 60 بلین روپیز جو ہے وہ سرکار نے اس بار گورنمنٹ نے جو ہے ان کو اپروو کیا ہے، جس میں سے 20 بلین تو مل بھی چکے ہیں فوج کو، یہ ایجنسیز کو. تو اس کے بعد یہ کوئی آپریشن ایسا لانچ کیوں نہیں کرتے جس سے یہ چیزیں رکیں؟ دیکھیں یہ اصولی طور پہ تو اب اگر آپ کا فرض ہے کہ انٹرنل لا اینڈ آرڈر سچویشن بھی آپ نے کنٹرول کرنی ہے اور عوام کو تحفظ فراہم کرنا ہے، تو پھر تو آپ کا ذمہ ہے کہ آپ یہ کریں. اب کیوں نہیں کر رہے؟ آئی ڈونٹ نو کہ کیوں نہیں کر رہے. وہ اس سے پہلے بھی کئی آپریشنز ہوئے اور کہا یہی گیا جی کہ ہم نے دہشت گردوں کی کمر توڑ کے رکھ دی ہے. تو اب آپ دیکھیں کہ ابھی پچھلے چند دنوں کی آپ واقعات لے لیں آپ کہ کہاں دہشت گردوں کی کمر ٹوٹی ہے. وہ تو لگتا ہے پہلے سے زیادہ طاقتور ہو گئے ہیں. تو اب ریاستی ادارے اور کاموں میں لگے ہوئے ہیں اس وقت. اب دیکھیں نا، آپ عدلیہ میں دیکھ لیں وہاں پہ سیاست چل رہی ہے اس وقت. آپ پارلیمنٹ میں دیکھ لیں، پارلیمنٹ میں ایک اور تماشا لگا ہوا ہے اس وقت. الیکشن کمیشن کو دیکھ لیں تو وہ کوئی اور کہانی وہاں پہ چل رہی ہے. مطلب یہ کہ اس حکومتی ادارے جو ہیں وہ کام نہیں کر پا رہے اس وقت مکمل کیوس ہے ہر جگہ پہ، ہر ادارے میں. تو جب یہ صورتحال ہو کہ آپ اپنا اصل کام چھوڑ کے آپ سیاست میں ملوث ہو جائیں، آپ سیاست کرنا شروع کر دیں،
تو پھر ظاہر ہے کہ پھر ریاستی نظام تو نہیں چلتا نا اس طریقے سے. ریاستی نظام تو تب چلتا ہے کہ ریاست کے تمام ادارے اپنا جو کام ہے، جو اصل کام ہے، جو کہ لکھا ہوا ہے آئین میں، وہ کریں جس کی وہ تنخواہ لیتے ہیں. لیکن افسوس یہ ہے کہ ہر ادارہ اپنا اصل کام کر ہی نہیں رہا ہے اس وقت. وہ دوسرے کاموں میں الجھے ہوئے ہیں. عوام کو ان کے حال پہ چھوڑ دیا گیا. ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک دوست سے میری بات ہو رہی تھی اور ڈسکس ہم یہ کر رہے تھے کہ کون سا ہتھیار گھر میں ہونا چاہیے. گو کہ ہم ایک گیٹڈ کمیونٹی میں رہتے ہیں، لیکن اگر موب آ جاتا ہے، موب انٹر ہو جاتا ہے یہاں پہ، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ آپ کی حفاظت کون کرے گا؟ تو ہم یہ بات کر رہے تھے کہ ہتھیار ہونا چاہیے آپ کے پاس کہ آپ کم سے کم اپنا تحفظ کر سکیں، جو حالات اس وقت بن چکے ہیں. ابھی چند دن پہلے یہ فیض آباد جو ہے، یہاں پہ کچھ جنونی گروہوں کا قبضہ تھا. تو اب اگر آپ وہاں چلے جائیں یا اس کے قریب سے آپ گزریں اور وہ آ کے پکڑ لیں آپ کو، تو آپ کو تحفظ کون دے گا وہاں پہ؟ آپ کے علاقے میں اگر اٹیک کر دیتا ہے، ایک موب آ جاتا ہے، جو کہ اب موبز بہت طاقتور ہو چکے ہیں یہاں پہ، موبز بالکل انتہائی طاقتور ہو چکے ہیں. اور ابھی آپ دیکھیں کہ ابھی بھی سرینا کے پاس سے وہ بند ہے سڑک، آگے نہیں جا سکتا کوئی. وہ انہوں نے وہاں پہ کنٹینرز رکھے ہوئے ہیں. وہ تو اس وقت پرماننٹ رکھ دیے ہیں سر، لگتا ہے کبھی نہیں ہٹائیں گے. تو اب جہاں پہ یہ صورتحال ہو کہ ریاست بجائے اس کے کہ ایسے جتھوں سے نمٹے، ریاست کنٹینر رکھ کے تو سو جاتی ہے جا کے. ان کا جب جی چاہتا ہے وہ آ جاتے ہیں، وہ آ کے قبضے کر لیتے ہیں، وہ آ کے چڑھائی کر دیتے ہیں، وہ خطرناک بیانات دیتے ہیں. ابھی پچھلے دنوں چیف جسٹس آف پاکستان، جو یعنی قانونی طور پہ، اصولی طور پہ اس ملک کا سب سے طاقتور ترین آدمی ہوتا ہے یا اسے ہونا چاہیے، اس کے بارے میں جو الفاظ استعمال کیے جا رہے تھے اور جس طریقے سے اس کو تھریٹس کی جا رہی تھیں اور جس طریقے سے کیا گیا ہے یہ ایک فیصلہ جو ہے اس میں کافی رد و بدل کروایا گیا ہے. اور جہاں پہ یہ حال ہو کہ طاقتور ترین آدمی کو اتنا ڈیفینسو ہونا پڑے، وہاں پہ میری اور آپ کی کیا حیثیت رہ جاتی ہے؟ بالکل ایسا ہی ہے. لیکن سر دوسری طرف ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم ایس سی او کی میٹنگ کرانے جا رہے ہیں اسلام آباد میں، اور اس کے لیے ہم تمام دنیا کے لیڈرز کو بلا رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ ہم انڈین پرائم منسٹر کو بھی دعوت دے چکے ہیں. تو ہم کیا سیکیورٹی دیں گے اگر وہ آ گیا؟ بول تو وہ آئیں گے نہیں، مجھے نہیں لگتا کہ وہ آنے والے ہیں. لیکن اگر وہ آگے تو ہم نے کیا ان کو کیا ہم سیکیورٹی پرووائڈ کریں گے؟ ہماری تو خود کی جان خطرے میں. اچھا، سیکیورٹی تو بعد کی بات ہے نا. ابھی وزارت خارجہ کے کچھ اعلیٰ افسروں سے میری ملاقات ہوئی تو وہ کہہ رہے تھے جی کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کانفرنس کروائی کہاں پہ جائے اسلام آباد میں، کوئی ایسا وینیو ہی نہیں ہے. اور یعنی وہ پھر اینڈ پہ وہی کنونشن سینٹر رہ جاتا ہے. اب کنونشن سینٹر کا جو حال ہو چکا ہے، وہاں پہ وہ نمائشیں بھی ہوتی ہیں اور وہاں پہ بچوں کے پروگرام بھی ہوتے ہیں، وہاں پہ فوڈ کورٹس بھی لگتی ہیں اور وہ عام انہوں نے وہ کرائے پہ دیتے ہیں. وہ تو اس کا تو بڑا برا حال ہے. وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہاں پہ ایک انٹرنیشنل لیول کا ایونٹ جو ہے وہ کروایا جا سکے، جس میں کہ پوٹن نے بھی آنا ہے اور چائنیز پریزیڈنٹ نے بھی آنا ہے. تو وہ انہوں نے کہا ہے کہ جی ہمیں کوئی فنڈز دیں، اس کی ہم کو رینوویشن کرائیں، کو ریفربشمنٹ کرائیں، اور تاکہ یہاں پہ ایک ایونٹ ہو سکے. تو پہلے تو یہ چیلنج ہے کہ اس جگہ کو اس قابل بنانا کہ وہاں پہ ایک انٹرنیشنل ایونٹ ہو سکے. اس کے بعد پھر جو اصل مسئلہ ہے وہ ہے ایک لا اینڈ آرڈر کا. یعنی آپ ذرا تصور کریں کہ ایئرپورٹ کی طرف سے صدر پوٹن آ رہے ہیں اور تحریک لبیک کے مولوی جو ہیں وہ سڑک پہ آ کے انہوں نے سڑک بلاک کر دی ہے اور صدر پوٹن کو گھیر لیا ہے. تو وہاں پہ آپ کا کیا انٹرنیشنل امیج بنے گا؟ آپ کیا کریں گے وہاں پہ؟ میں
इससे हाइपोथेटिकल कोई बात। है, कोई इमेज है कोई वैसे आपके ख्याल से? इस वक्त लोगों को नहीं पता क्या हो रहा है यहाँ। देखें जी, यही तो मसला है कि इमेज अगर जो है वो कोई है तो वो एक इंतहाई मनफी इमेज। आप यकीन करें कि मैं चीन गया, तो चीन में वो एक चीनी ने मेरे से पूछा आप कहाँ से आए हैं, तो मैंने पाकिस्तान का नाम लिया, तो उसने ऐसे जैसे हाथ में बंदूक पकड़ी हुई होती है ना, तो उसने ऐसे ऐसे उसने किया कि ये वो मुल्क है जहाँ पे बंदूकें चलती हैं। यानी ये चीन की मैं आपको बात बता रहा हूँ। तो अब आप खुद सोचें, यानी ये चीन जहाँ पे के काफ़ी एक स्टेट कंट्रोल है, तो बाकी जो मुल्क हैं जो हमारी खबरें देखते हैं कि यहाँ क्या हो रहा है, किस तरीके से यहाँ पे हर रोज़ कोई बड़ा सान्या हो जाता है, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज जहाँ पे महफूज नहीं है, जहाँ पे वो लोग जिन्होंने तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना है मुझे और आपको, वो खुद महफूज नहीं है। तो वहाँ पे अब आप खुद सोचें कि ये जो अक्टूबर में एससीओ की करवा रहे हैं कॉन्फ्रेंस यहाँ पे, तो मेरे ख्याल में तो सारे वो बड़ा एक अनकंफर्टेबल महसूस कर रहे होंगे जिस किसी ने भी यहाँ पे आना है। तो एक किसी तो ने इमेज अभी तक किसी ने बताया नहीं है कि कौन आ रहा है, कौन आने को तैयार हुआ है, अभी तक तो नहीं मालूम है। और ऊपर अभी से ये हालात जो है वो इस तरह से बिगड़ते जा रहे हैं। लेकिन सर ये पहली बार नहीं हुआ है कि इस तरह से आईडी कार्ड्स देखकर और जो मजदूर गए थे बल्कि वहां बलूचिस्तान में, उनको इस तरह से मार दिया गया है। तो ये क्या बलोच और पंजाबीज के बीच में आप देख रहे हैं कि कोई टेंशन है, या आपको लग रहा है कि नहीं बस डराने के लिए सब कुछ किया जा रहा है? देखिए, बात ये है कि हमारे जो यानी इस मुल्क का तहफ़्फ़ुज़ जिन लोगों ने करना है, इस मुल्क की सरहदों का तहफ़्फ़ुज़ जिन्होंने करना है, उसमें मेजॉरिटी पंजाब से है। हम्म। और बलूचिस्तान में जो कुछ भी हो रहा है या बलूचिस्तान में जो एक कॉन्फ्लिक्ट है, ज़ाहिर है कि उसको यानी काउंटर तो वही फोर्स कर रही है। तो अब एक ऑर्गेनाइज्ड फोर्स को अटैक करना जो है वो ज़रा मुश्किल होता है। लेकिन चूँकि उस फ़ौज की जो हमारी फ़ौज है उसकी मेजॉरिटी का तल्लुक पंजाब से है, तो जो वहाँ के लोग हैं अस्करियत पसंद जो लोग हैं, वो उनके लिए आम पंजाबी एक सॉफ्ट टारगेट है, एक सॉफ्ट टारगेट है। हम्म। तो अब वो बस जा रही है, बस को उन्होंने रोका, रोक के लोगों को नीचे उतारा, आईडी कार्ड्स चेक किए, जो पंजाबी थे उन सबको उन्होंने मार दिया। वो सॉफ्ट टारगेट थे उनके लिए। तो उन्होंने फिर यानी सॉफ्ट टारगेट्स को चुना बजाय इसके कि वो किसी ऑर्गेनाइज्ड फोर्स का मुकाबला करते। तो बेसिकली तो वो उनकी एक नफ़रत है, उनकी एक कह लें कि जो भी वो जिस तरह महसूस करते हैं, उसका इज़हार है एक तरह से। जी। तो सर कहीं ना कहीं तो जो गवर्नमेंट है और जो हमारे इदारे हैं या जो लोग हैं पाकिस्तान को चलाते हैं, वो भी कहीं ना कहीं जिम्मेदार होंगे ना इस गुस्से के, इस नाराजगी के। कोई ऐसे ही उठ के तो नाराज नहीं हो जाता, चाहे वो बीएलए वाले हों या कुछ भी हो। कहा जाता है कि हमेशा से सुनते आए हैं कि बलूचिस्तान को हमेशा निगलेक्ट किया गया, और सी पैक से भी वो लोग खुश नहीं है। वैसे तो सी पैक बन ही कोई नहीं रहा है, सही है, मगर बहरहाल इशू है। देखिए, बड़े डीप रूटेड इश्यूज हैं। और आप देखें ना, ये तमाम इश्यूज जो हैं ये तभी सेटल हो सकते हैं कि आराम से बैठ के उनकी बात सुनी जाए, नेगोशिएट किया जाए। हर काम ताकत के इस्तेमाल से नहीं होता, यानी हर मसला ताकत के इस्तेमाल से हल नहीं होता। हम्म। पर्सनली मैं समझता हूँ कि इनको उनके साथ बैठना चाहिए, उनसे बात करनी चाहिए, जो भी इश्यूज़ हैं, आउटस्टैंडिंग इश्यूज़ हैं, वो डिस्कस होने चाहिए और तभी ये मसला हल होगा। अगर ताकत के इस्तेमाल से हल हो सकता तो अब तक हल हो चुका होता, लेकिन हल हम्म। नहीं हुआ और बिगड़ा है मज़ीद और बिगड़ रहा है।
یہ اس طریقے سے معصوم شہریوں کو بسوں میں سے نکال کے قتل کرنے کا پہلا واقعہ نہیں ہے، یہ پہلے بھی ہو چکا ہے اس سے. بالکل. اور بہت سے بیچارے غریب لوگ پنجاب سے جا کے وہاں پہ کوئلے کی کانوں میں کام کرتے ہیں، ان کو قتل کر دیا گیا. بالکل. اور یعنی یہ واقعات ہوتے رہے ہیں پہلے بھی، اب پھر بالکل. یہ ہے. تو میرا خیال ہے کہ وہ جو لوگ ہیں جو ملیٹنسی کی طرف چلے گئے ہیں، دیکھیں نا، ملیٹنسی کی طرف آپ اس وقت جاتے ہیں جب کوئی جو عام نارمل جو کمیونیکیشن کے چینلز ہیں وہ سارے بلاک ہو جائیں، تو پھر آپ اس طرف جاتے ہیں، آپ ہتھیار اٹھا لیتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ضرورت اس بات کی ہے کہ ان لوگوں کے ساتھ بات کی جائے، ان کے ساتھ جو ان کے گریونسز ہیں ان کو دور کیا جائے. یہ تو بڑا آسان سا حل ہے کہ آپ سارا کچھ کسی اور کے اوپر ڈال دیں، جی افغانستان کرا رہا ہے، انڈیا کرا رہا ہے اور کرا رہا ہے. ایسا تو نہیں. بالکل. آپ ان لوگوں کی بات سنیں اور دیکھیں کہ اس کا ایک کیا حل نکالا جا سکتا ہے، تبھی امن آئے گا وہاں پہ. اور طاقت کے استعمال سے مسئلے حل نہیں ہوتے. جی بالکل ایسے ہی سر، لیکن دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے گورنمنٹ اس چیز کو ہینڈل کرتی ہے. جیسے آپ نے بھی کہا اور میں نے بھی کہا کہ پہلے بھی یہ واقعات ہوتے رہے، لیکن انفارچونیٹلی ان کو روکا نہیں جا سکا. بہت شکریہ کہ آج آپ نے جوائن کیا. تھینک یو.